अस्सलाम वालेकुम हाफिज नईमुर रहमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों, जो पूरी दुनिया में और पूरे पाकिस्तान में इस वक्त कई लाख लोग मेरा कराची ग्रुप के फेसबुक पेज से, नटशल कॉन्फ्रेंसेस के फेसबुक पेज से और नटशल कॉन्फ्रेंसेस के यूट्यूब चैनल से इस ट्रांसमिशन को लाइव देख रहे हैं, जो कराची की ट्रांसफॉर्मेशन, कराची की डेवलपमेंट पे हमने नेशनल डायलॉग रखा है। आप सबको मैं बताना चलूँ कि हाफिज नईमुर रहमान साहब अमीर जमात इस्लामी कराची हैं और ये भी हमारे कॉर्पोरेट पाकिस्तान ग्रुप के बड़े एक्टिव मेंबर हैं। और एक रीसेंट मैं एक स्टडी आपके साथ शेयर करूं जिसका कराची की डेवलपमेंट से बिल्कुल ताल्लुक है कि इनका एक प्रोजेक्ट है, अल खिदमत की एक इनकी लेबॉर्ट्री है जिसको ये लोग सपोर्ट करते हैं। वो एक प्राइवेट इदारा है और बड़े अच्छा काम वो लोग कराची में कर रहे हैं। तो कराची के जो लेबॉर्ट्री है वायरोलॉजी की ये BSF लेवल 3 लैब है, जो इस लेवल की कराची में इससे पहले सिर्फ 3 या 4 लैब्स थी। तो अब से 3 महीने पहले ड्यूरिंग द कोविड क्राइसिस हमने कॉर्पोरेट पाकिस्तान ग्रुप से इस पे उसको सपोर्ट किया और एक अच्छी बड़ी कंट्रीब्यूशन की ओवर 30 बिलियन की, जिसमें बहुत इफेक्टिवली उसको इन्होंने स्टार्ट किया। गवर्नर सिंह ने उसको इनॉग्रेट किया था और पिछले 3 महीनों में कई हजार फैमिलीज को इससे इस्तेफादा हुआ। तो हमारा एक बड़ा अच्छा ज्वाइंट वेंचर नईम साहब के साथ रहा। नईम साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इस डायलॉग में इससे पहले PMLN से जुबैर साहब, पीपल्स पार्टी से बैरिस्टर मुस्तफा वहाब और MKM पाकिस्तान से फैसल जुबारी पार्टिसिपेट कर चुके हैं। आप चौथी पार्टी हैं जमात इस्लामी, इसके बाद मुस्तफा कमाल साहब हैं और फिरदौस नकवी साहब हैं PSP और PTI से। तो शाहीन, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि नईम साहब से आप शुरू करें गुफ्तगू। हमारे पास सिर्फ 20 मिनट होते हैं, 10 मिनट आपने वे फॉरवर्ड देना है और 10 मिनट क्यों नहीं करेंगे। आई थिंक आप अगर वे फॉरवर्ड शुरू कर दें अपना, और उसके बाद शाहीन आपसे सवाल करें। मैं स्टार्ट करूं? जी बिल्कुल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं कॉर्पोरेट पाकिस्तान ग्रुप का, असफर भाई आपका और सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे मौका दिया कि इस अहम मौके पर, कि जब इस वक्त कराची एक मरतबा फिर लाइमलाइट में है और पूरे नेशनल मीडिया इस वक्त इसको कवर कर रहा है और बिल आखिर वज़ीर आज़म साहब भी तशरीफ़ ले ही आए हैं आज और ऐलानात भी उन्होंने किए हैं। तो इस मौके पर यह ज़रूरी है कि चंद बुनियादी चीज़ें और हक़ाइक़ लोगों के सामने आएँ। मुझे ये बताने की माजी की ज़रूरत नहीं है कि जमात इस्लामी का कराची से क्या ताल्लुक़ है। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा अलबत्ता कि 3 सुनहरे दौर अगर कराची की डेवलपमेंट के कोई हो सकते हैं तो वो अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी अब्दुल सत्तार अफगानी साहब के 2 और फिर नेमतुल्लाह खान साहब के हैं, जिन्होंने कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर पर, कराची को एक विजनरी लीडरशिप के तौर पर जो है वो टेकअप किया और उसकी बुनियादी चीज़ों को एड्रेस किया और बात बहुत आगे तक बढ़ गई। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके बाद जो है चीज़ें उस तरह से ना इंस्टीट्यूशनलाइज हो सकी और ना उस विजन के मुताबिक काम आगे बढ़ा और इसके नतीजे में जो है वो मसाइल पैदा हुए। अब इस वक्त जो हो सकता है कुछ चीज़ें, मैंने चूँकि फैसल की भी बातें, फैसल सब्ज़वारी साहब की बातें सुनी हैं, कुछ चीज़ें दोहरा दी जाएँ लेकिन बहुत ज़रूरी हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज अगर वज़ीर आज़म साहब ने 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया और जो CM साहब भी उनके साथ मौजूद हैं और पीपल्स पार्टी कहती है कि हम दोनों ने मिलकर ये पैकेज अनाउंस किया है, तो ये बुनियादी सवाल है कि ये पैकेज 1 करोड़ 49 लाख की आबादी पर है या 3 करोड़ की आबादी पर है। जब 1 करोड़ 49 लाख की आप प्लानिंग करेंगे तो उसके मंसूबे अलग होंगे और 3 करोड़ की करेंगे और उसके आगे के जो प्रोजेक्शन है उसको देखेंगे तो आपके मंसूबे दूसरे होंगे। इसका मतलब है कि आपकी प्लानिंग में भी और आपके जो भी आपका ऐलान है उसके अंदर एक बहुत बुनियादी फ्लॉ मौजूद है और वो हल ही नहीं हो सकता जब तक कि आप लोगों को सही तरीके से गिने नहीं। कराची के साथ यही प्रॉब्लम है। देखें, पीपल्स पार्टी भी इस वक्त ये कह रही है कि मरदमशुमारी, लेकिन पीपल्स पार्टी ये उस वक्त कह रही है कि जब उसको बल्दियाती इंतखाब गालिबन डिले करवाने हैं, वरना 3 साल से मामला CCI में मौजूद है जो हमारा मुश्तरका मफादाती काउंसिल है और इस मामले पर यह बात तय भी हो चुकी है कि 5% जो है ब्लॉक्स पूरे पाकिस्तान के अंदर इसको दोबारा से रैंडम चेक किया जाएगा और देखा जाएगा, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। सेनेट की कमेटी ने कहा कि 1 से 2% तक किया जाएगा। आपको मालूम होना चाहिए कि 1,68,000 ब्लॉक्स हैं। आपको मालूम है मरदमशुमारी में एक चार्ज होता है, एक सर्किल होता है, एक ब्लॉक होता है, तो ये सबसे छोटा जो यूनिट होता है वो ब्लॉक होता है। तो अगर वो ब्लॉक खोल दें, मसलन हमने जब पिटीशन की इस पर तो ये बात बताई कि बाज़ इलाके कराची के ऐसे हैं और हमने बाकायदा लिखा कि जिसमें वोटर्स ज़्यादा हैं और आबादी कम शो की गई है और वो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से मुताबिक बहुत सारी आबादियाँ हैं। तो आप ये कैसे मुमकिन है कि वोटर ज़्यादा हों और आबादी कम हो? लेकिन है, और वोटर लिस्टें भी बनी हुई हैं और मरदमशुमारी भी आ गई है। अफसोस की बात यह है कि आज तक ऑफिशियली नोटिफाई भी नहीं हो सकी, लेकिन एक कौमी इलेक्शन हो चुका है और इलेक्शन के मौके पर जब ये बात आती है तो कहते हैं कि आप इलेक्शन डिले करवाना चाहते हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि
प्रायोरिटी के अंदर ये बात होनी चाहिए कि कराची को सही काउंट हो। इसके दो फायदे हैं। सूबाई हुकूमत जब ये बात करती है कि हमें आबादी और सूबे के एतबार से एनएफसी में अवार्ड मिलना चाहिए, तो भाई जब आप कराची की आबादी को सही काउंट करेंगे तो उसके नतीजे में आपको सूबे में ज्यादा पैसे मिलेंगे और ज्यादा आपकी पोजीशन बेहतर होगी, तो आप उसके लिए उस तरह फाइट क्यों नहीं करते जिस तरह आपको करनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि कराची को उसका फायदा ये होगा कि कराची का अगर काउंट सही होता है, और कराची में तो सारी जुबानें बोलने वाले लोग रहते हैं, ये तो कोई किसी जुबान का मसला नहीं है, तो उन सब लोगों को जब काउंट कर लिया जाएगा तो सबके लिए मंसूबे बनेंगे और सबको जो है वो फायदा हासिल होगा। तो पहली बात यही है कि मर्दमशुमारी अगर ठीक नहीं होगी तो कोई काम भी पायदार नहीं होगा और ये सिर्फ ऐलानात होंगे। और जैसा कि 162 अरब रुपए का ऐलान 1-1.5 साल पहले किया गया था, उसका हिसाब बता दें कि क्या है। मैं खुद इस बात पे हैरान हूं कि ये जो ऐलानात हैं 1100 अरब रुपए के, इसमें बजट में पैसे कहां रखे गए। बजट में तो पीएसडीपी जो होता है, जो नेशनल बजट जो होता है 650 अरब रुपए का डेवलपमेंट फंड होता है, उसमें से तो पीटीआई की हुकूमत ने सिर्फ 18 अरब रुपए कराची के लिए रखे हैं, जो पिछले साल भी थे, उससे पिछले साल भी थे, और उसके आधे के आधे भी खर्च नहीं हुए थे। तो फिर ये क्या रिवाइज बजट लाएंगे, इस बात का भी कोई ऐलान नहीं किया। तो आबादी और फिर उसके बाद आप जो ऐलान कर रहे हैं उसकी पुष्टि ऊपर आपकी वर्किंग और आपकी जो इसकी जो लीगल फ्रेमवर्क है, इसको पार्लियामेंट से मंजूर कराना है। जब तक वो नहीं होगा तो हम यही समझेंगे ये भी 162 अरब रुपए की तरह हवा में उड़ जाएगा, इसलिए कि डीएचए से लेकर सरजानी तक की जो सूरत हाल है इस वक्त, उसमें ये प्रेशर डेवलप हुआ है। फौज ने भी इनसे कहा है कि भाई बैठकर बात करो, लेकिन जाहिर से एक पॉलिटिकल कारकुन के तौर पर भी मैं समझता हूं, और मैंने जितना पिछला 35-40 साल में थोड़ा बहुत देखा है, उसमें मैं बता सकता हूं कि ये जो पार्टीज हैं इनसे मुझे कोई खैर की उम्मीद नहीं है। मुझे आप कह लें कि बहुत मायूस आदमी हूं, लेकिन बहरहाल हकायक की बुनियाद पर एक बात कर रहा हूं कि ये अभी तकरीबन 15 से 20 दिन में लड़ना शुरू कर देंगे, हो सकता है उससे पहले ही लड़ना शुरू कर दें। बुनियादी मसाइल यही है कि आप कराची को काउंट सही करें। दूसरी बात यह है कि कोटा सिस्टम देखें, इस वक्त जब हम डूब रहे थे तो उस वक्त इमरान खान साहब क्या कर रहे थे, प्राइम मिनिस्टर है ना हमारे, 14 सीटें हैं उनकी, लेकिन उन्होंने उस वक्त क्या किया, उन्होंने उस वक्त ये किया कि कोटा सिस्टम में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इजाफा कर दिया। 2013 के बाद से कोटा सिस्टम जो है वो उसको लीगल फ्रेमवर्क हासिल नहीं है, कवर हासिल नहीं है। लेकिन इन्होंने क्या किया कि बजाय इसके कि पिछले तो 10 साल और 20 साल का करते थे, जिसके एमक्यूएम भी पार्टनर होती थी। जब नवाज शरीफ साहब ने 99 में अप्रूव किया था तो एमक्यूएम उसके साथ हुकूमत में शरीक थी, तो ये तो खैर खुद एक सवालिया निशान है। तो लेकिन वो कोटा सिस्टम इन्होंने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जो है वो आगे बढ़ा दिया। ये कारीवार है हमारे नौजवानों के ऊपर, क्या आपने ऐसा क्यों कर दिया, आपको क्या परेशानी थी। इसी तरह से इसी दौरान में जब हम ये सब कुछ कर रहे हैं तो के इलेक्ट्रिक, जिसके बारे में आज असद उमर ने कहा है कि हम जो है वो इसको कौमी तहवील में लेने का सोच सकते हैं, अरे भाई आपने ये बात पिछले 11 जुलाई को भी गवर्नर हाउस में कही थी और आपने ऐलान किया था लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी। इसी दौरान में आपने बिजली की कीमतों में इजाफा उनका मंजूर किया है और 4.5-5 अरब रुपए की सब्सिडी मंजूर की है। ये जो पैकेज मंसूबों के आपने दिए हैं, इन मंसूबों के पैकेज के बजाय फौरी रिहेबिलिटेशन के लिए तो कुछ चीजें कर देते हैं ना। आपने हमें नहीं दिया, हमारी कातिल कंपनी को दिया। और मैं इसमें मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रहा कि जो आप कॉर्पोरेट सेक्टर के लोग हैं, हमारे लोग मरे हैं इस कंपनी की परफॉर्मेंस की वजह से। हमारे शहर के अंदर लोग बदहाल हैं। इस वक्त भी डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी की बुखारी कमर्शियल की लाइट नहीं है, 11 दिन हो गए हैं अब इस बात को। आप मुझे बताएं ना कि ये कौन सा निजाम है। ये आपने $361 मिलियन की डेवलपमेंट करनी थी मुआहदे के मुताबिक। अव्वल तो मुआहदा ही आपके साथ धोखेबाजी हुई थी कराची के लोगों के साथ, लेकिन उस मुआहदे पे भी अमल नहीं हुआ। आपने 1300 मेगावाट का इजाफा करना था, 300 का भी नहीं किया। तो जो कंपनी इस तरह दंदनाती फिर रही हो और एक साल में 2018-19 में पीटीआई ने, किसी और ने नहीं, पीटीआई ने 90 अरब रुपए की सब्सिडी उसको दी हो, तो सब्सिडी पे सब्सिडी दे रहे हैं। लेकिन जो खुद कौमी इदारा है, वो कौमी इदारा तो सुई सौदन गैस है ना, तो सुई सौदन गैस वालों के जो 116 अरब रुपए हैं वो भी तो इससे दिलवाएं, वो नहीं दिलवाते। इसका मतलब ये है कि पीटीआई हो या उससे पिछली नून लीग हो, ये जुबैर साहब ने, मुझे नहीं मालूम, मैं नहीं सुन सका उन्होंने क्या बात फरमाई, उनसे हमारी मुसलसल लड़ाई रही जब तक वो गवर्नर रहे कि आप सपोर्ट करते हैं क्या इलेक्ट्रिक को, आप उसको गैस में इजाफा कर देते हैं, आप उसके ऑयल में इजाफा कर देते हैं, आप उसकी सब्सिडी में इजाफा कर देते हैं, लेकिन आप कराची के लोगों की नहीं सुनते। पीपल्स पार्टी तो मुआहदा दोबारा बेचने वाली थी और एमक्यूएम दोनों मरतबा इनके साथ शरीक इख्तिदार थी। इसलिए मैं समझता हूं कि ये बातें करना, अच्छी अच्छी गुफ्तगू करना बहुत आसान है। प्रैक्टिकली जो चीजें हैं, माजी को देखे बगैर मुस्तकबिल नहीं, यानी मुस्तकबिल की जो जड़ें होती हैं वो माजी में पिना होती हैं। ये अच्छे बच्चों की तरह आज सारे अच्छे बच्चे बन जाएं और अब कोई चाइना कटिंग नहीं करेगा इंशाल्लाह, अब कोई जो है वो धत्ताखोरी नहीं करेगा, अब कोई नहीं लूटेगा, अब कोई करप्शन नहीं करेगा। ये बातें कहने में बहुत अच्छी होती हैं,
لیکن پریکٹیکلی یہ اچھی باتیں نہیں ہوتی. اب آئیے میں آپ کو بتاؤں کہ جو مردم شماری والی بات ہے اس میں مہتاب کریم کی رپورٹ لے لیں, ورلڈ بینک کی رپورٹ لے لیں, عارف حسن کی رپورٹ لے لیں, سب یہ کہتے ہیں کہ 2.5 سے 3 کروڑ کی آبادی بنتی ہے کراچی کی, اور لیکن جس کو نہیں ماننا وہ زمیں جمت جمبت گل محمد, وہ نہیں مانیں گے. اس کے نتیجے میں ہمارے نقصان کیا ہو رہے ہیں. اب آ جائیے آپ کوٹا سسٹم. کوٹا سسٹم میں پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے کوٹے کا تناسب الگ طریقے سے پورے صوبے کے اوپر ہے. ہمارے لیے کیا ہے کہ صوبے کے اندر 2 تقسیم ہے, اربن اور رورل. اور اربن اور رورل میں اس وقت طے ہوا تھا جب 40-60 تھا. اس وقت ان کی مردم شماری کے مطابق 52 اور 48 کا ریشو ہے. اس کے باوجود انہوں نے کوٹا وہی رکھا ہوا ہے 7.6% اور 11.4% جو بھی 19 میں سے کیا ہوا ہے. آپ یہ بتائیے کہ اب اگر جینوئن مردم شماری ہو جائے گی تو ہم کہاں جائیں گے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں بڑے مزے کی. کراچی میں جو انہوں نے دیکھیں, کراچی کے مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ پیکیج کا اعلان کریں. اس کو ایک آزاد اور خود مختار شہری حکومت ملنی چاہیے جو قابل احتساب بھی ہو, جس کو پکڑا جا سکتا ہو اوپر بھی اور نیچے بھی, لیکن اس کی آزادی تو ہو. آپ بات یہ ہے کہ آپ نے 1500 سے زائد یونین کونسلیں بنا دی پورے صوبے کے اندر. کراچی میں یونین کونسلیں ہیں 209. فنڈز آپ نے 5 لاکھ روپے ماہانہ دیے. سمجھنے کے لیے بتا رہا ہوں میں صرف. اس کے نتیجے میں امپیکٹ کیا آیا کہ کراچی کو جو پیسے ملے وہ پیسے ملے 209 into 5, یہ تقریباً 10 کروڑ روپے بنتے ہیں ماہانہ. اور جو ادر دین کراچی کی آبادی ہے, میں اس کے خلاف نہیں ہوں کہ ان کو پیسے ملے, اس سے زیادہ ملنے چاہیے, لیکن ان کو کتنے ملے؟ ان کو اتنے ملے کہ تقریباً یہ 8 کروڑ روپے سے اوپر بن گیا. تو جو اب یہ 8 کہہ رہا ہوں, سوری, یہ تقریباً 6 ٹائم زیادہ, فیصد نہیں, ٹائم زیادہ پیسے ان کو ملے. تو جب آپ اس طرح سے بیہیو کریں گے کراچی کے ساتھ, جس کی آبادی کے بارے میں ایک کنٹروورسی موجود ہے, اس آبادی کے مطابق بھی نہیں دیں گے, تو پھر کیا بنے گا؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو ناانصافی, اچھا یہ ہو کیوں رہا ہے؟ ہو اس لیے رہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی یا کوئی بھی حکومت یہاں پر صوبے کی سطح پہ آتی ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو انٹیریئر سندھ کی صورتحال ہے اس میں تو خود مقامی لوگوں کا استحصال وڈیرے اور جاگیردار کرتے ہیں, اور مزاروں کو اور ہاریوں کو کوئی جینے کا حق نہیں ہوتا, وہاں کا انتخاب نہیں ہوتا. میں آپ کو بالکل صحیح بات بتا رہا ہوں. اس کی بنیاد پر یہ عددی اکثریت لیتے ہیں, اور اس عددی اکثریت کی بنیاد پر ہماری قسمت کے فیصلے کرتے ہیں, اور اس قسمت کے فیصلوں پر کوئی سوال ہی نہیں کر سکتا کہ یہ تو جمہوریت ہے. بھائی جمہوریت طاقت کا نام نہیں ہے, جمہوریت غلام بنانے کا نام نہیں ہے لوگوں کو. اب آپ فیصلہ کر لیں عددی اکثریت کی بنیاد پر, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہی جو میری بہن شاہین صلاح الدین صاحبہ نے کیا کہ جو آپ بلا شرکت غیر مالک تھے. میں یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ پچھلے عرصے میں ایم کیو ایم کو کوئی اختیار نہیں ملا. جب گورنر صاحب ان کے تھے تو یہ تقسیم بالکل واضح تھی. ارباب رحیم کے زمانے میں تو کم از کم واضح تھی کہ کراچی حیدرآباد کے فیصلے ایم کیو ایم کرتی تھی, اور ادر دین کراچی حیدرآباد کے فیصلے ارباب رحیم صاحب کرتے تھے. اور ایجوکیشن کے اندر بھی کوٹا, ہر چیز کے اندر یہ طے شدہ چیز تھی. اور صبح بند کرتے تھے, بند ہو جاتا تھا, شام کھولتے تھے, کھل جاتا تھا. آج آ کر کوئی اچھے بچوں کی طرح یہ بات نہ بتائے ہمیں کہ جو ہے نا ہمارے پاس اختیار نہیں تھا. انجوائے کیا ہے پورے اختیار کو, اور ہمیں تو اس پورے عرصے کے اندر جتنا نقصان کراچی کے لوگوں کو ہوا, اسپیشلی اردو بولنے والوں کو, اس سے پہلے شاید کبھی بھی نہیں ہوا. بہرحال میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اب آ جائیے آپ اس بات پہ کہ آپ جب تک ایک خود مختار, یا ایس خود مختار سے مطلب یہ نہیں لے کہ ہم کوئی آزاد اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں, ہم ایک با اختیار, خود مختار نہیں, با اختیار شہری حکومت چاہتے ہیں, جس میں ایم ڈی اے نہ ہو, ایل ڈی اے نہ ہو, سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ نہ ہو, جس میں ایس ڈبلیو بی سی نہ ہو, اس میں جو ہے وہ میں تو کہتا ہوں اس میں ڈی ایچ اے بھی اور کینٹونمنٹ بھی سنگل چین کمانڈ میں ہونی چاہیے, تبھی شہر ڈیولپ کرے گا, ورنہ نہیں کرے گا. اب یہ کسی کو اچھا لگے یا برا لگے, لیکن اگر بات کراچی کی ہوگی, بات پاکستان کی ہوگی, وہ شہر جو 150 ملکوں سے زیادہ آبادی رکھتا ہو, وہ شہر کے جو کہ اس وقت جو ہے پاکستان کے ریونیو میں ٹیکسوں کی مد میں بھی 62% سے زیادہ ٹیکس دیتا ہو, جو صوبے کے 90% بجٹ کو چلاتا ہو, اس پہ حال یہ ہو کہ جو قومی پارٹی ہے 14 سیٹیں لینے والی, وہ 650 ارب روپے میں سے 18 ارب روپے رکھے اور خرچ نہ کرے, اور جو صوبائی حکومت ہے وہ 233 ارب روپے کے ترقیاتی بجٹ میں سے 3.2 ارب روپے رکھے. یہ قانونی پوزیشن ہے, میں چیلنج کرتا ہوں, بتائیں مجھے کہاں ہے پیسے, کہاں رکھے ہوئے ہیں آپ نے کراچی کے لیے پیسے. تو جب یہ پوزیشن ہوگی تو کیسے ڈیولپمنٹ ہوگی؟ تو اس لیے ان سب چیزوں کو بھی قوم کے سامنے آنا ضروری ہے. اب آ جائیے ٹرانسپورٹیشن کے اوپر. ٹرانسپورٹ کا جو معاملہ ہے, ہاں اس میں یہ ضرور میں کہنا چاہتا ہوں کہ ڈیلیمیٹیشن یعنی مردم شماری یہ 1 مہینے میں ہو سکتی ہے, 5% بلاک کھل سکتے ہیں, سب بات ہو سکتی ہے, اور اس کے بعد ڈیلیمیٹیشن ہو, کم از کم 500 یونین کمیٹیاں کراچی میں ہونی چاہیے, اس کے نتیجے میں بھی آسانی پیدا ہوگی. اب آ جائیے پھر جو سندھ لوکل باڈیز ایکٹ ہے, وہ ایکٹ ریوائز ہونا چاہیے, بااختیار شہری والا ایکٹ ہونا چاہیے, شہری حکومت والا ہونا چاہیے. نمبر 4, اب یہ جو بڑے بڑے مسئلے ہیں پانی کے,
میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, یہ سوال سب کے لیے ہے کہ K2 منصوبہ بنا عبدالستار افغانی صاحب کے زمانے میں, ہب ریور سے پانی 100 ملین گیلن اس وقت ملا, پھر سناٹا, پھر اس کے بعد نعمت اللہ خان صاحب کے زمانے میں K3 مکمل ہو گیا, فیتا کسی نے بھی کاٹا ہو, اور 2003 میں نعمت اللہ خان, ویژنری لیڈرشپ اس کو کہتے ہیں, جس نے صدر مملکت کو یہ خط لکھ دیا کہ K3 تو بننے جا رہا ہے, K4 کے لیے آپ فیزیبلٹی ہم بنانا چاہتے ہیں, آپ اپروول دیجئے. اپروول ملا اور اس کے بعد فیزیبلٹی کے لیے اسٹڈی شروع ہو گئی. پھر اس کے بعد خان صاحب نہیں رہے, جماعت اسلامی کی بلدیہ نہیں رہی, اور اس کے بعد سے لے کر آج تک کچھ بھی کہتے رہیں, ایک قطرہ پانی کا اضافہ بھی کراچی میں نہیں ہو سکا. K4 منصوبہ یہ کتنے ہی پیکج کا اعلان کر دیں وہ ابینڈن ہو چکا ہے, ہمارے پیسے ڈوب گئے. وہ FWO نے اس کو بنایا, وہ کہتے ہیں ہم نے 3 لیٹر لکھے تھے, 3 لیٹر آپ نے لکھ دیے اور آپ بھی بناتے رہے لیٹر لکھ کر, اور ہم سب بنتے رہے, اور آج آپ کہتے ہیں کہ اس پہ تو عمل ہی نہیں ہو سکتا, اب اس کے لیے تو اتنی زیادہ پیسوں کی ضرورت ہے اور اب تو اس کا روٹ چینج ہوگا. یہ بہت بڑی زیادتی ہمارے ساتھ, اور ہمارے ٹیکس والے پیسوں, یہ کارپوریٹ سیکٹر کے لوگ بیٹھے ہوئے ہمارے ساتھ, ہم ٹیکس دیتے ہیں نا, عوام ٹیکس دیتے ہیں, موبائل کارڈ پہ بھی ٹیکس دیتے ہیں لوگ, اور ان ٹیکسوں کے پیسوں کو اس طرح سے ضائع کر دیں ہیں لوگ. پھر اسی طرح سے آئیے K4 کے بعد کیا ہے, K4 کے ساتھ آپ ٹرانسپورٹ, کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ کراچی ٹرانسپورٹ کمپنی اس وقت بند ہوئی جب صوبے کے اندر MQM کا وزیر ٹرانسپورٹ تھا. آپ سب کو یاد ہوگا ہم KTC کی بسوں میں چلتے تھے, ہماری کراچی یونیورسٹی میں 150 بسوں کا فلیٹ تھا. میں شپانرز کالج میں پڑھتا تھا, اصغر بھائی کے محلے میں, وہ اس سے 2 بسیں چلتی تھیں KTC کی. اور آج ہمارے بچوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بھی ہمارا حق ہے کہ ہمارے لیے کوئی ٹرانسپورٹ ہونی چاہیے شہر کی. ہم جیسی تیسی بھی تھی وہ سرکولر ریلوے چلتی تھی. یعنی وہ کون سا پاکستان کا کیا دنیا کا شہر ہوگا جو میٹروپولیٹن اور کاسموپولیٹن سٹی ہو, اور جو دنیا کی رینکنگ میں گلوبل سٹی کی صورت میں سامنے آتا ہو. یہ خیر ایک الگ موضوع ہے, لیکن اس کا حال یہ ہو کہ وہ ترقی کرے. نعیم بھائی 3-4 باتیں تو میں نے آپ کو بتا دی, مردم شماری, ڈیلیمیٹیشن, اس کے بعد بااختیار شہری حکومت, پھر ماس ٹرانزٹ پروگرام کو اس طرح سے نافذ کریں جس طرح نعمت اللہ خان صاحب نے اس کے 4 کوریڈور بنائے تھے, جو کہ سرجانی سے ٹاور تک اور سراب گوٹ سے ٹاور تک اور قائد آباد سے ٹاور اور سرکولر ریلوے سے اس کو انٹر کنیکٹ کیا گیا تھا. اور اس کی میں نے پچھلی آپ کے ایک ریوائونگ کراچی کے پروگرام میں اس کی تفصیل بھی رکھی تھی کہ دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف, اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی, انہوں نے اس کو ختم کروایا تھا. وہ ٹرانسپورٹ کا ہونا چاہیے. پانی کے لیے دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ آپ مین لائن سے پانی لینے کے لیے سسٹم بنائیں, ٹھیک ہے, اس پہ اب جو کچھ ہو گیا, اب نئے سرے سے کام شروع کریں. ڈیسیلینیشن ہونی چاہیے. اس وقت جس ریٹ میں ڈیفنس کے لوگ پانی خریدتے ہیں اس سے کم ریٹ میں میمبرین ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ڈیسیلینیشن ہو سکتی ہے. اسی طرح سے آپ ریسائکلنگ کا, اس وقت ٹیکنالوجی دنیا میں چل رہی ہے, اس وقت بھی کراچی میں کئی انڈسٹری ریسائکلنگ کر رہی ہیں. اگر انڈسٹری کے لیے کمپلجن ہو جائے کہ وہ ریسائکلنگ کریں گی تو 200-300 ملین گیلن ہم بچا لیں گے. اسی طرح سے آپ بڑی جو ہائی رائز بلڈنگ ہے ان کے لیے طے کر دیں کہ وہ RO پلانٹ لگائیں گے, چاہے کتنا ہی کھارا پانی اس کو میٹھا کریں گے, اور ان سے جو ٹیکس دیا جاتا ہے KBCA اور SBCA کے پاس, جب وہ بلڈنگ بن رہی ہوتی ہے سیوریج کے لیے, اس کو استعمال کیا جائے گا. S3 کو ٹھیک طریقے سے جو ہے وہ مکمل کریں. پھر جو پیکج ہے وہ جب لگے گا تو پتہ چلے گا. مانیٹرنگ کا کوئی نظام نہ ہو, صرف اعلانات ہوں تو مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس کے بعد آ جائیے آپ ایجوکیشن. اس شہر کی ایجوکیشن کا کیا حال ہوا ہے؟ کبھی اس نے سوچا ہے؟ ہم میں سے کوئی آدمی, اور چھوٹے سے چھوٹے گریڈ کا آدمی بھی کوئی یہ سمجھ سکتا ہے کہ وہ سرکاری اسکول میں بچوں کو داخل کرائے؟ لیکن یہاں پر 4000 بلکہ اب اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں سرکاری اسکول موجود ہیں. اس کا رسپانسبل کون ہے؟ جب بلدیہ کے تحت تھے تب بھی, اور جب کالجوں کا رسپانسبل کون ہے؟ صحت کی صورتحال کیا ہے؟ خود عباسی شہید کی صورتحال کیا ہے جو کہ KMC کے تحت چل رہا تھا, اور جناب میں اور اس میں تو یہ پتہ چلا کہ آپس میں لڑتے رہے کہ ہم لیں گے اور کہتا ہم نہیں لیں گے. تو ہماری یہ ساری جو مجموعی طور پر صورتحال ہے, اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج ہے عوام کے پاس. اب عوام کو ان دھوکوں میں نہیں آنا چاہیے, اور عوام کو اس کو ساتھ دینا چاہیے کہ جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ دیانتداری, اہلیت اور ویژن کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. اور ایک آدمی نہیں, جس کا گراس روٹ لیول کے اوپر کوئی سسٹم ایمانداری کے ساتھ کام کرتا, جو خدمت کرتا ہو, اسی کو خدمت حوالے کرنی چاہیے. اور اگر عوام یہ کام نہیں کریں گے تو اسی طرح رولتے رہیں گے. ایک سوال آپ کر رہے ہیں شاہین, اس کے بعد جی ٹائم کا آواز جی کیا کہہ رہے ہیں؟ جی السلام علیکم نعیم الرحمان صاحب, آپ سے بس ایک سوال ہم کرنے کا وقت ہمارے پاس ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ آپ نے نعمت اللہ خان, ہم وے فارورڈ بات کریں گے, نعمت اللہ خان صاحب کے حوالے سے آپ نے بات کی, بہت سارے حوالوں سے وہ ایک ماڈل شہری مسائل کا آپ نے احاطہ کر لیا ہے. ان کی حکومت تھی, اس کو نظر میں رکھتے ہوئے آپ کیا تجویزات دینا چاہیں گے, اور جماعت اسلامی
ان سارے مسائل کے حوالے سے کس جدوجہد کو پلان کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے؟ اس حوالے سے ہمیں کچھ آپ آگاہ کیجیے۔ دیکھیں پرابلم کیا ہے، بہت اچھا سوال ہے آپ کا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ باتیں کر رہے ہیں اور ان سے آپ کو امید بھی نہیں ہے اور کراچی کے لوگوں کو بھی امید نہیں ہے۔ ابھی وقتی طور پر میڈیا میں ہا ہو ہوگی، لوگ شاید خوش ہو جائیں گے اور ایک ہفتے بعد اور زیادہ مایوس ہو جائیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں اس اسمبلی سے تو ہمیں کوئی توقع نہیں ہے کہ اس میں کوئی صحیح معنی میں لیجسلیشن ہوگی۔ عوامی دباؤ کے بغیر یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا اور جماعت اسلامی نے اسی راستے کا انتخاب کیا، ایک کورٹ کے ذریعے، سپریم کورٹ آف پاکستان، اور دوسری عوام کے ذریعے۔ کہ الیکٹرک میں بھی ہم کورٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں اور عوام کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے ہیں، اور ہم سندھ کا جو آرڈیننس ہے، لوکل باڈیز ایکٹ ہے، اس کے خلاف بھی عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ہم کل پرسوں میں اپنی پوری تحریک کا لائحہ کا اعلان کر رہے ہیں۔ ہمیں ان لوگوں سے توقع نہیں ہے۔ اگر کراچی کو بچانا ہے اور کراچی کو ڈیولپ کرنا ہے تو پولیٹیکل لوگوں کا یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس پوری تحریک کا حصہ بنے۔ اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی اگر کسی تحریک کو چلاتی ہے تو آپ کتنی منفیت میری ہوگی، یا نعمت اللہ خان نے کتنے بنا لیے اور افغانی صاحب اور پروفیسر غفور نے کتنے بنا لیے۔ ہم اگر کوئی تحریک چلاتے ہیں تو سنسیئر ہو کر چلاتے ہیں۔ ہم نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں، جانیں دی ہیں، ہم نے اس شہر کے لیے سب کچھ کیا ہے۔ مجھے آپ بتائیں نا، ایک سوال تو بنتا ہے نا، وے فارورڈ اسی وقت ہوتا ہے جب پیچھے کا بھی پتا ہو۔ کورونا میں جب سب مر رہے تھے، کون سی پولیٹیکل پارٹی تھی جس کا ونگ کام کر رہا ہو خدمت کا؟ الگ سے سیلانی کام کر رہا تھا، بیت السلام کام کر رہا تھا، لیکن کیا ایم کیو ایم کا کوئی ونگ کام کر رہا تھا؟ کیا پیپلز پارٹی کا کوئی ونگ کام کر رہا تھا؟ کیا پی ٹی آئی کے کوئی ٹائیگر نظر آئے تھے آپ کو؟ ہمیں تو کوئی اختیار نہیں تھا۔ میں تو نہیں روتے ہوئے کہتا کہ میں پھینک دوں، میری کوئی بات نہیں سنی گئی 4 سال میں، لیکن جو آپ کے اختیار میں آپ اس کا تو جواب دیں۔ تو ہم بے اختیار لوگ ربر کی کشتیاں لے کے پہنچ جاتے ہیں، کھانے پہنچانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے ہاتھ میں جو گراس روٹ لیول کے اوپر موجود ہیں، اگر وہ کسی تحریک کو کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی حالات بدلیں گے۔ بلدیات دیکھیں، ایڈمنسٹریٹر کو پرولونگ کر کے اگر آپ سمجھتے ہیں کراچی کا مسئلہ حل ہو جائے گا، نہیں ہوگا۔ ملازمتوں کے اندر جو کچھ ہمارے ساتھ اس شہر کے نوجوانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، جعلی ڈومیسائل بنا کے، سندھ حکومت کیا کچھ کر رہی ہے، یہ باتیں پھر دوبارہ سے عصبیت کی طرف چلی جاتی ہیں۔ ہم نہیں چاہتے، جماعت اسلامی سے زیادہ ملک کو جوڑنے والی کوئی قوت نہیں ہے، ہم نہیں چاہتے کہ اس طرف جائے، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ کراچی کے لوگوں کو ان کا حق ملے۔ جو کراچی کی سرزمین پہ رہتا ہے اس کو نوکری ملے، اس کو پولیس میں بھی نوکری ملے، اس کو سیکریٹریٹ میں بھی ملے، اس کو سب جگہ پہ نمائندگی کا حق ملنا چاہیے۔ تو ہم اس کے لیے پورا ایک پیکج، مطالباتی پیکج لے کر تحریک شروع کریں گے، اور عوامی دباؤ کے ذریعے اور کورٹ میں جا کر انشاءاللہ تعالیٰ اس ایکٹ میں بھی تبدیلی کروائیں گے، اور کراچی کے لیے جو ایک صحیح رائے عمل ہو سکتا ہے وہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ نعیم صاحب، اور اس کے ساتھ ہم اس سیشن کو کلوز کرتے ہیں، اور یہ ہمارا 4th کانورسیشن تھا جماعت اسلامی کے ساتھ، اور اب نیکسٹ کانورسیشن ہم کریں گے پی ایس پی کے سید مصطفیٰ کمال کے ساتھ۔ بہت شکریہ نعیم الرحمان صاحب آپ کا۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔